اللہ الرحمن الرحیم، تنظیم مشائخ الاسلام پاکستان انٹرنیشنل کی جانب سے آج نمائندگی کرتے ہوئے امیر تنظیم مشائخ الاسلام صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار صاحب پر، جو کل نماز جمعہ کے وقت صفاکانہ بزدلانہ قاتلانہ حملہ کیا گیا، اور نہ صرف جس سے آپ خود جو ہیں وہ شدید زخمی ہوئے بلکہ 8 سے 10 نمازی حضرات جو تھے آپ کے ارد گرد وہ بھی شدید زخمی ہوئے۔ اس حوالے سے ہم یہ پریس بریفنگ کے لیے یہاں پر آج موجود ہیں تاکہ ہم اپنے تحفظات کا اظہار کریں، اور جو ہمارا موقف ہے وہ ہم میڈیا پر اور حکومت پاکستان کو پہنچا سکیں۔ تو میں تمام سب سے پہلے جو یہاں پر میڈیا کے اراکین موجود ہیں، جو چینل، جو پریس کلب کے ممبران ہیں، جو پرنٹ میڈیا کے لوگ ہیں، ان کا شکر گزار بھی ہوں کہ وہ یہاں پر تشریف لائے ہیں۔ اور دوسرا، سب سے پہلے جو ہم نے ہینڈ بل اپنا فائنل کیا، میں تھوڑا سا وہ آپ کے سامنے گوشت گزار کر دوں، اس کے بعد پھر ہم اپنے موقف کا اظہار کریں گے۔ مین صوفیہ کرام امن کے پیکر ہوتے ہیں، صدیقی لسانی سرکار پر قاتلانہ حملہ اسلام اور پاکستان کی سالمیت پر حملہ ہے، یہ مرکزی مجلس شورا کا بیان ہے۔ سوشل میڈیا پر ہونے والے اشتعال انگیزی سے بھیانک نتائج برآمد ہوئے، حکومت ظالموں کے خلاف سخت ترین اور فوری کارروائی کرے، پیر محمد افتخار نقشبندی۔ مفتی مبشر اور اس کے سہولت کاروں نے سوشل میڈیا پر زہر اگل کر اور انتشار پھیلا کر پاکستان میں شرنگیزی پھیلائی، پیر سید احمد ندیم شاہ۔ سائبر کرائم سیل کی طرف سے غفلت لاپرواہی کا مظاہرہ کرتے ہوئے حساس معاملات پر فوری ایکشن نہیں لیا گیا، پیر احسان الحق نقشبندی۔ لسانی سرکار پر حملے میں ملوث افراد اور ان کے سہولت کاروں کو سرعام لٹکایا جائے، پیر الطاف حسین نقشبندی۔ مرکزی سیکرٹیریٹ سے مریدین کو پورا امن رہنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں، مشترکہ اعلامیہ۔ لاکھوں مریدین، عقیدت مندوں، مختلف سلاسل طریقت کے مشائخ عظام اور مذہب عالم کے معتبر شخصیات کی طرف سے واقعے کی شدید مذمت کی گئی۔ اس کی تفصیل بتاتے چلیں کہ عقیدہ ختم نبوت و توحید اسلام کی اساس ہے، جبکہ صوفیہ کرام ہی نے ان تعلیمات سے غیر مسلموں کے قلوب کو روشن و بیدار کیا۔ دور حاضر کے عظیم روحانی پیشوا صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پر، لسانی سیکرٹیریٹ پر نماز جمعہ کے وقت قاتلانہ حملہ کر دیا گیا، حملہ آور نے خنجر کے ساتھ حملہ کیا۔ حملے میں صدیقی لسانی سرکار سمیت 8 مریدین بھی شدید زخمی ہو گئے، حملہ آور پکڑا گیا جسے پولیس کے حوالے کر دیا گیا، ابتدائی تحقیقات جاری ہیں۔ زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے لیے سول ہاسپٹل فیصل آباد پہنچا دیا گیا۔ مرکزی لسانی میڈیا ونگ کی طرف سے جاری اطلاعات کے مطابق صوفیہ کرام امن کے پیکر ہوتے ہیں، امیر تنظیم مشائخ الاسلام پاکستان صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پر حملہ پاکستان کی سالمیت پر حملہ ہے، اس حملے میں ملوث افراد اور ان کے سہولت کاروں کو سرعام لٹکایا جائے۔ مفتی مبشر اور اس کے کرندوں نے سوشل میڈیا پر زہر اگل کر اور انتشار پھیلا کر پاکستان میں شرنگیزی پھیلائی، اس شرنگیزی کے انتہائی بھیانک نتائج برآمد ہوئے، حکومت وقت کو ایسے ظالموں کے خلاف فوری کارروائی کرتے ہوئے سخت ترین کارروائی کرنی چاہیے۔ صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کی گزشتہ 4 دہائیوں سے استحکام پاکستان، فروغ امن، فرقہ واریت کے خاتمے، بین المذہب امن اتحاد اور مخلوق خدا کی بےلوث خدمت کے لیے جاری کاوشوں کو نظر انداز کرتے ہوئے جھوٹ بہتان بازی سے کام لیا گیا، اور عوام الناس میں غلط اور من گھڑت عقائد ان سے منسوخ کر کے عوام کو اکسایا گیا اور مذہبی جذبات کو مجروح کیا گیا۔ مرکزی مجلس شورا کے اعلامیے کے مطابق علماء حق کی خاموشی نے علماء سو کی سازش کامیاب کروا دی۔ دور حاضر کے عظیم روحانی پیشوا صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پر قاتلانہ حملے کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پاکستان سمیت دنیا کے کئی ممالک میں تیزی سے پھیل گئی۔ لاکھوں مریدین، عقیدت مندوں، مختلف سلاسل و طریقت کے مشائخ عظام اور مذاہب عالم کی معتبر شخصیات کی طرف سے اس واقعے کی شدید مذمت کی گئی، مریدین کو پرامن رہنے کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ سوشل میڈیا پر شرنگیزی پھیلانے والے مرکزی کردار مفتی مبشر اور اس کے سہولت کاروں کی فی الفور گرفتاریاں کی جائیں، دہشت گردی اور قتل و غارت کرنے پر ان کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں اور انہیں سخت سے سخت قانونی سزائیں دی جائیں۔ شرپسند عناصر جو کہ دراصل پاکستان میں بد امنی کے خواہاں ہیں اور اس ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ان کے اس ایجنڈے کو علماء حق کی خاموشی نے پروان چڑھایا۔ یہ آج کا ہمارا ہینڈ بل آؤٹ ہے جو ہمارے پریس ریلیز آج یہاں پر آپ کو دی ہے آپ حضرات کو۔ تو اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے، جیسا کہ ہم نے اپنی پریس ریلیز میں بھی اس چیز کا اظہار کیا، کھل کر کیا، اور گزشتہ چند ماہ سے
سوشل میڈیا پر جو ہے وہ وائلنس کی جا رہی تھی اور صوفیہ کرام کی تعلیمات کو تروڑ مروڑ کر جو ہے وہ پیش کیا جا رہا تھا عوام کے سامنے، جس کی ہم نے تردید بھی مرکزی سیکرٹیریٹ سے کی تھی اور مختلف طریقے سے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا پر بھی جو ہمارا عقیدہ اہل سنت ہے وہ اس کو بیان کر دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی سائبر کرائمز کا جو ادارہ ہے جو کہ یہ سوشل میڈیا پر وائلنس کو کنٹرول کرتا ہے، اس نے کسی قسم کی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیش رفت خاطر خواہ نہیں کی گئی اور نہ ہی ایسے عناصر کو بولنے سے روکا گیا، نہ ہی ان کی آئی ڈیز کو بند کیا گیا، بلکہ وہ برملا اپنا اظہار کرتے رہے، کھل کھلا کے اور لوگوں کو ایکسپلوئٹ کرتے گئے، کیونکہ آپ یہ جانتے ہیں سب بہتر کہ جہاں پر مذہب کی بات آ جاتی ہے تو وہاں پر ہماری جو حساسیت ہے وہ بڑھ جاتی ہے اور ایک عام سادہ مسلمان کے لیے یہ سب سے اہم ایشو ہوتا ہے، اور یہ کمزوری کو اپنے ساتھ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مذہبی جذبات کو لاکھوں لوگوں کے مجروح کیا گیا، ایکسپلوئٹ کیا گیا، ان میں شدت پیدا کی گئی جبکہ اس کا اصل وجود نہیں ہے۔ ہم نے مختلف فورمز پہ، سوشل میڈیا پر بھی، الیکٹرانک پرنٹ میڈیا پر بھی، صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار صاحب نے بھی اور آپ کے تنظیمی تمام مرکزی مسجد شورا کی جانب سے بھی یہی برملا اظہار کیا گیا۔ یہ مختلف مہینوں کے جو ہمارا منتھلی میگزین ہے اس میں بھی عقیدے کی پہچان لکھا گیا، یہ لکھا گیا، میں پڑھ دوں یہ بھی کہ یہ اپریل 2018 کا ہے، سالہ سال کا ریکارڈ آپ کے پاس بھی موجود ہے، پریس کلب بھی یہ میگزین آتا ہے، تو جو اس کی ہیڈ لائن صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار صاحب کی جانب سے آئی وہ یہی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی اللہ کے آخری اور سچے نبی ہیں اور تا قیامت رہیں گے، ختم نبوت کا منکر مردود کافر اور گمراہ ہے، اللہ تعالیٰ کو وحدہ لا شریک ماننا، ختم نبوت کا اقرار اور انبیاء کرام علیہ السلام اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو اپنا روحانی پیشوا ماننا ہی ہمارا عقیدہ ہے۔ عرصہ چار دہائیوں سے دین اسلام، پاکستان اور مخلوق خدا کی خدمت میں مصروف عمل، پر عمل عالمی روحانی تنظیم مشائخ اسلام پاکستان کے خلاف شرنگیزی پھیلانا انتہائی افسوسناک اور تشویشناک ہے۔ صوفی مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار، یہ میگزین موجود بھی ہے، آپ کے پاس پہنچ بھی ہے۔ تو ہمارا جو موجودہ مطالبہ ہے وہ اسی حوالے سے، یہ تنظیم مشائخ اسلام پاکستان کے مختلف سلاسل سے تعلق رکھنے والے مشائخ موجود ہیں، تو یہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں پیر طریقہ تسامک سائے نقشبندی تنظیم مشائخ اسلام پاکستان کے حوالے سے کچھ عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ ہمارے امیر حاجی صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پر جو قاتلانہ حملہ ہوا، اور اس کے علاوہ جو ہمارے اور 8 دوست جو ہے وہ زخمی ہوئے، تو تنظیم مشائخ اعظام پاکستان کی طرف سے یہ، میں مشائخ کے ساتھ مشاورت کے ساتھ یہ بیان عرض کر رہا ہوں کہ لسانی سرکار صاحب کے لاکھوں مرید ہیں، تنظیم مشائخ اعظام پاکستان جس میں 6,000 سے زائد مشائخ شامل ہیں، اور ہم مشائخ انشاءاللہ 2 دن کا ٹائم دیتے ہیں، اگر 2 دن کے اندر یہ ایجنسیوں نے، اگر انہوں نے ایک ہی مطالبہ ہے جو حتمی مطالبہ ہے، اگر اس کو قبول نہ کیا گیا تو تنظیم مشائخ اعظام پاکستان کے 6,000 مشائخ، ان کے تمام مرید ہیں، عقیدت مند جو ہے وہ انشاءاللہ جو ہے وہ روڈوں پہ نکلیں گے، اور پورے پاکستان کے اندر تحریک چلائیں گے، اور ابھی تک ہم اپنے مرید ہیں، عقیدت مندوں کو امن کا درس دیتے آئے ہیں، کیونکہ جو حالات ہو چکے ہیں، ہمیں دوسرے مشائخ کو بھی تھریٹ کیا جا رہا ہے، دھمکیاں رہی ہیں، تو اس لیے یہ عام تھوڑے سے لفظ سختی سے عرض کر رہے ہیں کہ اگر عمل نہ کیا گیا تو 6,000 مشائخ اور ان کے مرید ہیں جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہی نہیں، پوری دنیا کے اندر، کیونکہ مشائخ کا تعلق پاکستان سے کے ساتھ نہیں ہے، مشائخ کا تعلق پوری دنیا کے ساتھ ہے، کیونکہ اولیاء کاملین کو ماننے والے، اولیاء کاملین کے فیوز و برکات، صحابہ کرام کے فیوز و برکات، انبیاء کرام کے فیوز و برکات رکھنے والے پوری دنیا کے اندر موجود ہیں، تو یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے، پوری دنیا کا مسئلہ ہے۔ اور یہ مشائخ، پھر میں عرض کروں گا کہ 2 دن کا ہم ٹائم دیتے ہیں، اگر 2 دن کے اندر کوئی کاروائی نہ عمل میں لائی گئی تو ہم انشاءاللہ پورے پاکستان کے اندر، بلکہ دوسرے ممالکوں کے اندر بھی جو ہے وہ تحریک شروع ہو جائے گی۔ حاجی صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار،
جن کی پاکستان کے اندر بہت سی خدمات ہیں، ہم ان کی خدمات کو دیکھتے ہوئے ان کو اپنا لیڈر منتخب کیا ہے، ان وہ پیر صاحب جن کی تربیت سے اور جن کی بامی مشاورت سے پوری دنیا کے اندر مشائخ کام کر رہے ہیں اور جس کی وجہ سے انقلاب آ رہا ہے، اور ہم یہ تائید کرتے ہیں، ہم نے ان کو اپنا میر اس لیے منتخب کیا کہ ان کا کام دیکھا عملی طور پر، ان کے سلسلے کو دیکھا، ان کے سلسلے میں سوم و سلاد پر لوگ جو پابند ہو گئے، فلاح و بہبود کے کام کرنے لگ پڑے، تو میری ان جو تنظیم شیخ اعظم کی جانب سے یہ حتمی یہ ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم 2 دن کا ٹائم دیتے ہیں، 2 دن کے بعد پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ ریلیاں نکلنا شروع ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ آپ پھر دیکھیں گے، اب ہم حکومت کے ساتھ ہیں، حکومت کو ریکویسٹ کر رہے ہیں آئیں ہمارے مسائل کو دیکھیں، اور جتنی تفصیل اس معاملات کی ہمارے تنظیم شیخ اعظم، لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن، سوم و سلاد کمیٹی، لسانی ویلفیئر فاؤنڈیشن، یہ لسانی انقلاب والے پورے ہمارے جو ادارے ہیں، پوری جو تنظیمیں ہیں، انہوں نے مکمل طور پر ہر سطح پر بریف کیا ہے، قرآن و حدیث کی روشنی بریف کیا ہے، اور چند بلا جس میں مبشر مولوی، مبشر جو گجراوالا میں ہم نے ایجنسیوں کو، ہم نے میڈیا کے سامنے بھی عرض کی، ایجنسیوں کو، پولیس والوں کو، ہم نے آغاز میں یہ کہا تھا کہ اس بندے کو اریسٹ کر لیں، یہ فتنہ اتنا بڑا جو نہیں پھیلے گا، لیکن افسوس آج وہی کہہ رہے کہ اگر یہ ایسا کیا ہوتا تو آج نہ ہوتا، ایسا عمل نہ ہوتا، دیکھیں کتنا بڑا سانحہ واقعہ ہو گیا، آج ہمارے امیر کو امیر کے ساتھ ایسا ہوا، کل کسی اور مشائے کے ساتھ ہو جائے گا، اسی طرح اگر یہ ریڑ یہ چل پڑا سلسلہ تو یہ نہ سور نہ تھمنے والا ہے، تو یہ کھانا جنگی کی طرف جا رہا ہے، امن و امان کو خراب کیا جا رہا ہے، تو فوری طور پر مبشر کو گرفتار کیا جائے، اور لسانی سرکار کو جنہوں نے کھنجر مارے ہیں، اس کے پیچھے جو لوگ ملوث ہیں، ان لوگوں نے یہ عمل کیا، ایک عام بندے کو اگر ایسی باتیں کہہ دی جائیں کہ یہ اللہ کا درویش جو ہے اس نے نبوت کا اعلان کر دیا یا ختم نبوت، ایسا ہے ہی نہیں ہے، ایسا دعویٰ کوئی نہیں ہے، ان کی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق تربیت ہے، وہ لسانی سرکار جن کا قیدہ یہ آپ کے، یہ میں آپ کے سامنے، یہ لسانی سرکار صاحب جو ہمارے امیر ہیں، یہ بیعت کا جو قیدہ لیتے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے، اور ہم نے یہ قیدہ صرف یہاں ہی نہیں دیا، یہ ہمارا یہ قبلہ امیر، ہمارے جو امیر ہیں 1983 سے یہ قیدہ چھپ رہا ہے، 1983 سے قیدہ جو ہے یہ بیان، اور یہی وہ قیدہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ تابعی تبع تابعین اولیاء کاملین لیتے آئے ہیں، وہی قیدہ ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، تو لہٰذا فوری طور پر ہمارا مطالبہ ہے مشائے کا کہ فوری طور پر اس مبشر کو گرفتار کیا جائے، جو مشائے کے مریدر ہوتے ہیں نا، یہ محبت رکھنے والے ہوتے ہیں، تو محبت رکھنے والا حق دیکھ لیتا ہے، اور ان کو اللہ رسول کی طرف سے تائید ہے، ان کی دستگیری ہے، اور یہ ان کو اللہ رسول نواز رہے ہیں، صحابہ نواز رہے ہیں، تابعی تبعی نواز رہے ہیں، حضور غوثِ اعظم نواز رہے ہیں، دادا گنج بخش نواز رہے ہیں، سید جماعت علی شاہ صاحب ان کو نواز رہے ہیں، چاروں سلاسل کی اولیاء اللہ ان کی مکمل دستگیری کر رہے ہیں، تو یہ اس لیے یہ کسی احتجاج کی شکل میں نہیں، یہ اپنا عقیدہ ظاہر کر رہے ہیں، یہ اپنے باطن کو ظاہر کر رہے ہیں کہ ہم حق پر ہیں، اور اس میں تو ہمارے امیر کا کھلا اعلان ہے کہ آؤ حق دیکھ لیں، اس کو کوئی کہتا دعویٰ کون سی بات ہے، جو بات میرے آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ بے دار میں تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے، اور اے میرے محبوب آپ یہ اعلان کر دیں، روح زمین پر کوئی حق دیکھنا چاہتا ہے تو ایک ماہ کے لیے آ جائے، اور اس میں شروع میں ہمارے ذہن میں سوال تھے، لیکن قبلہ ہمارے امیر صاحب جو ہیں انہوں نے راہ حق کی تصدیق کروا رہے ہیں، مشائخ کو بھی ہوئی ہے، ہمیں ہوئی ہے ان کے راہ حق کی تصدیق، میں اس میں تھوڑا سا بیان عرض کروں گا، راہ مجھے کیسے تصدیق ہوئی ہے، میں خواجہ مسعود صاحب کے سلسلے تعلق رکھتا ہوں، میں نے دیکھا میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سٹیج پر تشریف فرما ہے، تو میرے آقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم نے لسانی سرکار کو پیروں کا پیر بنا دیا، پیروں کا پیر بنا دیا، تو میرے قبلہ تو ہر بات کی مشاورت کرتے ہیں اور امن پسند ہیں، اور اب بھی انہوں نے دعوت دی، بار بار دعوت دی کہ آئیں ہمارے پاس، آ کر موقف ہمارا سنیں، ہمارے سلسلوں والوں کو ملیں، لوگوں کو کچھ دستگیری ہوئی ہے وہ دیکھیں، لیکن ان لوگوں نے ایک ہی بات رکھی ہے کہ ہم جو ہے وہ آپ کے خلاف ہیں، خلاف ہی رہیں گے،
تو میرے دوست ایسا نہیں انشاءاللہ ہونے دیں گے. تو آخر میں عرض کروں کہ اسلات و اسلام علیہ کے یا رسول اللہ کا جو ان کا میسج ہے, یہ ہمارے ہر سنی کا میسج ہے. ہم ہر سنی اپنے آقا پر صلوات و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں. تو اس درود پاک کو بھی انہوں نے معاف نہیں کیا, اس کو بھی جو ہے وہ روڑ روڑ کر انہوں نے لسانی سرکار پر چسپہ کر دیا کہ یہ اپنے پور پر درود پاک پڑھواتے ہیں. تو ایسی حرکات آپ غور کریں, تحقیق کریں. کھلی کتاب ہے ان کا آستانہ, آئے دن رات آئے, اور وہ آستانہ جہاں سے 24 گھنٹے کھانا لوگوں کو لایا جا رہا ہے, لوگوں کی دستگیری ہو رہی ہے, رہنمائی ہو رہی ہے. تو ایسے آستانے پر شرگیزی ہو سکتی ہے؟ ایسا نہیں ہے. مشائخ جو ہیں وہ ہم لسانی سرکار صاحب کے مکمل ساتھ ہیں, مرید دین کے ساتھ ہیں, اور ہم جس طرح اپنے مرشد سے محبت رکھتے ہیں اس طریقے سے اپنے میر کے ساتھ محبت رکھتے ہیں. کیونکہ جب ہم نے عہد کیا تھا تو اسی بات پر عہد کیا تھا کہ ہم دل و جان سے آپ کے ساتھ ہیں, اور امیر اسی لیے بنایا تھا آپ نے. آپ نے میرا آپ لوگوں سے آپ گزارش ہے کہ آپ اس کائنڈلی اس بات پر غور کریں. شکریہ. جو فائنلی ہمارا میسج کنکلوژلی یہی ہے کہ ابھی تک ہمارے مرکز کی جانب سے جو تمام عقیدت مندان اور مریدین کے لیے امن کا جو سفر کا دامن ہے وہ نہ چھوڑیں, پرامن رہیں, کیونکہ ہم نے اپنا میسج اب کنوے کر دیا ہے بذریعہ میڈیا تمام اداروں کو بھی, گورنمنٹ کو بھی, کہ 2 دن کا ٹائم دیا گیا ہے, اور آئندہ کا جو لائحہ عمل ہے وہ انشاءاللہ 2 دن کے بعد اگر سنوائی نہیں ہوتی ہے کسی بھی قسم کی اور ہمارے معاملات کو سالٹ آف نہیں کیا جاتا, تو اس کے بعد انشاءاللہ ہم جو ہے اپنا لائحہ عمل جو ہے تنظیم شیخ الاسلام پاکستان 2 دن کے بعد اپنے لائحہ عمل کا جو ہے وہ اعلان کرے گی. آپ سب تیار ہیں 2 دن کے بعد؟ یہ دیکھیں ذرا. جی ہماری طرف سے اپلیکیشن تو کل ہی پٹ فارورڈ کر دی گئی تھی, لیکن ابھی تک ہمارا جو ہے وہ ہمیں تب کچھ موصول نہیں ہوا اور نہ ہی ہمیں اطلاع ملی ہے کہ ایف آئی آر. دیکھیں جی, جو کل کی صورتحال تھی, کل کی جو صورتحال تھی اس میں تو پولیس موقع پر پہنچی تھی, اس نے ہمارا موقع بھی لیا تھا اور ہاسپٹل جا کے بھی اس نے زخمیوں کی حالت بھی دیکھی تھی, موقع بھی لیا تھا, اور ہماری طرف سے اپلیکیشن بھی انہوں نے وصول کر لی تھی. تو ابھی جو مجرم ہے جو اس ٹائم حوالہ پولیس ہے اس کی طرف سے ابھی موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آیا, تو وہ جیسے ہی آتا ہے تو پھر وہ میڈیا کو انفارم کر دیا جاتا ہے. اس درخواست میں جو مین مرکزی کردار ہے اس میں مفتی مبشر کا ہے, اور جو کل جو مجرم پکڑا گیا ہے موقع سے وہ محی الدین, اس کے کارڈ میں تو یہی ہے, لیکن وہ تو اصل تحقیق ہوگی کہ اس کے اصل شناخت کیا ہے, لیکن اس کی جیب سے جو شناختی کارڈ نکلا وہ محی الدین کے نام سے تھا. دیکھیں جی, سوشل میڈیا پر آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ گوجرانوالہ کا مفتی مبشر جو ہے واضح طور پر اس کا مرکزی کردار ہے اس میں. انالائز آپ خود کر لیں گے کہ اس بندے کی سوچ کیا ہے اور یہ پاکستان میں کس طریقے سے شرنگیزی پھیلانا چاہ رہا ہے, اور اس کے ساتھ جو بھی لوگ سہولت کار ہیں وہ وقت جو تصدیق کرے گا وہ بتائے گا, وہ تحقیق کے ساتھ سامنے آ جائے گی بات جو بھی ہے. بہت شکریہ.